जहां मुश्किलों में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दास्तान अंबिया अलैहिमुस्सलाम जारी है। अल्लाह के पहले नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, फिर उनके साहबजादे हज़रत शीस अलैहिस्सलाम, फिर हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम, उनका वाक़या भी अर्ज़ किया, और फिर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। नूह अलैहिस्सलाम की दास्तान जारी है। कल ये अर्ज़ किया, अल्लाह के नबी हैं, दावत दे रहे हैं, बार बार दावत दे रहे हैं, कौम बुत परस्ती का शिकार है, कोई मानता नहीं है, लोग मजाक उड़ा रहे हैं, और ये सिलसिला इस तरीके से जारी है। लोग तस्दीक कर रहे हैं। कुरान की एक आयत के तर्जुमे का मफहूम यह है कि जब वो दावत हक देते थे, लोग अपने कानों में उंगलियां डाल लेते थे। आज तक के किस्से में जरा सुनिए और जानिए, मैं भी जानूंगा कि दुनिया की सबसे बड़ी कश्ती कैसे बनी, कब बनी, नूह अलैहिस्सलाम को नूह क्यों कहते हैं। जरा ये और इस तरह के कुछ और सवालात के जवाब। हमने आपसे कल अर्ज किया था कि गुमराही का जमाना है। नूह अलैहिस्सलाम रोजाना लोगों को तलकीन कर रहे हैं, लेकिन कोई आपकी बात सुनने को तैयार नहीं है। यहां तक के उस दौर की गुमराही के लेवल का आप अंदाजा इस बात से लगाइए कि और तो और खुद नूह अलैहिस्सलाम की ज़ौजा और आपका बेटे का नाम बताया गया कनान, वो भी आप पर ईमान ना लाए। यानी आप सोचिए, अल्लाह के एक नबी है जो 950 साल जिनकी उम्र है, मुसलसल तब दावत हक दे रहे हैं, लोग ईमान नहीं ला रहे, लोग मजाक उड़ा रहे हैं, यहां तक कि आपके अपने घर वाले भी ईमान नहीं ला रहे। तो एक तरफ लोगों को मुसलसल तबलीग करते रहने के लिए कितने पेशेंस की जरूरत है, और फिर ये सदमा, ये दुख कितना बड़ा है कि जब बाहर वाले बात ना माने, फिर वो दुख एक छोटा होता है। लेकिन तो अल्लाह के नबी बड़े मगमूम थे इस बात पे। लेकिन नबी का मनसब ऐसा होता है कि हर हाल में अपनी जिम्मेदारी निभानी होती है। तो नाम नूह क्यों पड़ा? नूह अलैहिस्सलाम अपनी कौम के गम में इस हद तक मुब्तला थे और इस तरह आहें भरते थे कि आपका नाम नूह, यानी वो जो नौहा करे, नौहा करने वाला आपका नाम पड़ गया। नूह यानी नौहा करने वाला। तो अब जब दावत तबलीग का सिलसिला जारी रहा और अल्लाह ताला ने देखा कि अब मजीद कोई ईमान लाने वाला नहीं है, ये वो मौका था कि जब अल्लाह ताला ने अपने नबी को हुक्म दिया कि अब आप एक कश्ती बनाइए। ये वो मौका था, और इसका कुरान मजीद में तस्करा है। सूरह हूद की एक आयत का तर्जुमा है, और हमारी निगरानी में और हमारी वही की मदद से, ये कश्ती वही इलाही के नतीजे में बनी है, हमारी निगरानी में हमारी वही की मदद से कश्ती बनाओ, और जो लोग जालिम बन चुके हैं उनके बारे में मुझसे कोई बात ना करो, ये अब गर्क होकर रहेंगे। कुरान मजीद के अल्फाज है, सूरह हूद में कहा। यहां तक के वेरी इंटरेस्टिंगली, ये कश्ती कितनी लंबी हो, ये कश्ती कितनी चौड़ी हो, ये कश्ती कितनी ऊंची हो, ये किस चीज की हो, ये तमाम तर तफसीलात अल्लाह ताला ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम को वही के जरिए बताए। ये भी बताया गया, इतनी डिटेल में बताया गया। यानी कुरान मजीद की एक आयत का तर्जुमा है, और नूह को हमने एक तख्तों और मीखों यानी कीलों, नूह अलैहिस्सलाम को हमने एक तख्तों और मीखों वाली कश्ती पर सवार कराया, ये तक बताया गया। तो रिवायात, अब इस कश्ती के बारे में सुनिए। मिस्टर मनर्स के शायद वाक़या तो पहले सुना आपने, लेकिन इसकी डिटेल बहुत इंटरेस्टिंग है। रिवायात के मुताबिक ये कश्ती कैसे मुख्तलिफ है बाकी कश्तियों से? इस जैसी कश्ती तारीख इंसानी में ना इससे पहले बनाई गई और ना इसके बाद बनी। अर्ज किया कि कुरान मजीद के मुताबिक ये कश्ती बड़े तख्तों और मीखों यानी कीलों से तैयार की गई थी। रिवायात, अब ये रिवायत बताती हैं, अभी एक सवाल भी हुआ था ना कुछ में, ये कश्ती 3 मंजिला थी। अब देखिए, बात ध्यान में रखिए, 2020 की बात नहीं हो रही है, कदीम तरीन कौम की बात हो रही है। आज से 6500 7000 साल पहले की बात हो रही है। कोई सुपरसोनिक एयरक्राफ्ट नहीं है, कोई माल गाड़ियां नहीं है, कोई सामान लाने के जदीद वो नहीं है, कोई टेक्नोलॉजी नहीं है, कंप्यूटर्स नहीं है, रॉ मटेरियल की इजी अवेलेबिलिटी नहीं है। बस एक अल्लाह का नबी है और वो अपना काम कर रहे हैं। रिवायात बताती हैं ये कश्ती 3 मंजिला थी, 3 मंजिला। और कुछ रिसर्च ये बताती हैं कि इतनी बड़ी थी ये कश्ती, साइज इसका इतना बड़ा था कि कुछ जदीद तहकीकात के मुताबिक अगर हम आजकल के दौर में बात करें तो उसमें आप समझ लीजिए कि रेल गाड़ी के कम से कम 500 डब्बे आ सकते हैं। इसकी ये मैग्नामिटी थी। तो बस
اللہ کے نبی اللہ کے حکم سے کشتی بنا رہے ہیں, دنیا کی سب سے بڑی کشتی کی تعمیر کا آغاز ہو گیا. اب وہ قوم, وہ بدبخت لوگ جو نوح علیہ السلام کا مذاق اڑایا کرتے, جب انہوں نے دیکھا کہ نوح علیہ السلام ایک کشتی بنانا شروع ہو گئے, تو پہلے تو بڑے حیران ہوئے. کل تک تبلیغ کرتے تھے, کل تک کہہ رہے تھے کہ تمہارے خدا جھوٹے ہیں, اس خدا کو مانو, آج کشتی بنا رہے ہیں. تو لوگوں نے کوئی اہمیت نہیں دی, لیکن کہا ٹھیک, چپ کر رہے ہیں. لیکن جب دیکھا کہ نوح علیہ السلام پہلے جس کنسنٹریشن کے ساتھ لوگوں کو دعوت دے رہے تھے, اب ان لوگوں نے دیکھا اسی کنسنٹریشن کے ساتھ کشتی بنا رہے ہیں. ایک بہت ہی ان یوزول ایکٹیویٹی ہو رہی تھی نا. تو کچھ دنوں تک ان لوگوں نے کوئی توجہ نہیں دی, لیکن جب کچھ اور وقت گزرا اور اب اس کشتی کا ذرا کچھ روپ سامنے لگا, جب یہ کشتی اپنی شکل میں ظاہر ہونا شروع ہو گئی, تو پہلے لوگ حیران ہوئے اور پھر مذاق اڑانے لگے. پہلے بھی مذاق اڑایا تھا نا, جب کل تک دعوت دے رہے تھے تو کانوں میں انگلیاں ڈالتے تھے, منہ پر کپڑے اوڑھ لیتے تھے, اکڑ کے بیٹھ جاتے تھے قرآن مجید کے الفاظ مفہوم. آج کیا کر رہے ہیں؟ اب آپ یہ اس آیت کا ترجمہ سنیے اور حیران ہوئیے کہ یہ قوم کس طریقے سے مذاق اڑاتی تھی, قوم کس انداز سے مذاق اڑاتی تھی. یہ سورہ ہود کی آیات ہیں, یہ بھی سنیے. جب ان کی قوم کے سردار, ترجمہ یعنی نوح علیہ السلام کی قوم کے سردار, جب نوح علیہ السلام کشتی بنا رہے ہوتے تھے نا, یہ اس کا, جب ان کی قوم کے سردار ان کے پاس سے گزرتے تو ان سے تمسخر کرتے. لیکن یہ ڈائلاگ ہے, نوح علیہ السلام نے جواب دیا اس کا. جب ان کی قوم کے سردار ان کے پاس سے گزرتے تو ان سے تمسخر کرتے. اب جواب سنیے گا اللہ کے نبی کا, تو وہ نوح علیہ السلام ان سے کہتے کہ جس طرح تم ہم سے تمسخر کرتے ہو نا, اسی طرح ایک وقت ہم بھی تم سے تمسخر کریں گے. یہ وارننگ کلیئر الفاظ میں سورہ ہود کی آیت نمبر 38 ہے. نوح علیہ السلام نے کہا اگر تم ہم پر ہنستے ہو تو جیسے تم ہم پر ہنس رہے ہو, اس طرح ہم بھی تم پر ہنستے ہیں. یہاں تک کہ کہنے لگے کہ نعوذ باللہ آپ تو مجنون ہو گئے ہیں, آپ کیا کر رہے ہیں, آپ کشتی بنا رہے ہیں. یعنی اس کا یہ میں مفہوم کہ اس کا سینس کیا ہے, اس کی لاجک کیا ہے, اس کا اگر اس کا تک کیا بن رہا ہے. اس لیے بھی اس کا کوئی سینس نہیں بن رہا کہ بھائی جس علاقے میں ہم رہتے ہیں وہاں تو دور دور تک سمندر کا نام و نشان نہیں ہے. تب نوح علیہ السلام نے کہا یہ میرے رب کا حکم ہے, اس لیے میں اپنے رب کے حکم سے کشتی بنا رہا ہوں. سبحان اللہ. کشتی کی تعمیر جاری ہے. اب آپ یہ سنیے اور آپ یہ دیکھیے گا اس کو انٹرنیٹ وغیرہ پہ, کچھ عرصے قبل اور اس پر باقاعدہ کانفرنسز ہوئی ہیں. آپ دیکھیے گا انٹرنیٹ میں آپ ملے گا, باقاعدہ کانفرنسز ہوئی, اس پر ریسرچز ہوئی ہیں, سیمینارز ہوئے ہیں, لوگوں نے اس پر اپنا آرگیومنٹ دیا ہے. ایک بہت بڑی تعداد ہے جو کہ اس بات پر مانتی ہے کہ کچھ عرصہ قبل اس کشتی کے آثار ترکی کی سرحد کے قریب ایک پہاڑ جس کا نام جودی ہے اس پر دریافت ہوئے. اس کشتی کے آثار. اور مزید حیرانگی کی بات یہ ہے کہ دریافت ہونے والے آثار میں نظر آنے والی کشتی کی پیمائش حیرت انگیز طور پر وہی ہے جو پیمائش اس کشتی کی توریت میں لکھی گئی ہے. وہ ہے کشتی نوح جو در حقیقت ایک بہت بڑے بحری جہاز کی مانند تھی اور جس کی بناوٹ بہت ہی سائنٹیفک بیسس پر تھی, بڑی سائنسی بنیادوں پر. 7000 سال پہلے کی بات ہو رہی ہے, بہت ہی سائنسی بنیادوں پر اس کی بناوٹ تھی. کشتی میں سب سے اہم ترین چیز کیا ہوتی ہے, اس کا توازن ہوتا ہے نا. بھئی پانی کے داخل ہونے میں رکاوٹ ہوتا ہے نا, توازن اگر ٹھیک نہ ہو. کشتی نوح کے آثار میں حیرت انگیز طور پر لوہے کی موجودگی کے آثار دریافت ہوئے ہیں, جو کہ اس بات کی دلیل ہے کہ قرآن کی آیات جس میں کہا گیا ہے, میں نے پڑھ کے بھی سنائی تھی ابھی, جس میں کہا گیا ہے کہ اس کشتی کے بنانے میں میخیں یعنی کیلیں استعمال ہوں, ان کا ہونا ثابت ہوتا ہے. چونکہ جو آثار دریافت ہوئے ہیں اس میں لوہے کی موجودگی کے آثار دریافت ہوئے ہیں. ایک اور بات سوچئے, بھئی معمولی سمندری طوفان میں بھی جہاز اپنا توازن کھو بیٹھتا ہے نا. طوفان نوح انسانی تاریخ کا سب سے بڑا طوفان تھا, انسانی تاریخ کا سب سے بڑا طوفان تھا. یعنی ایسا طوفان تھا کہ جس میں زمین تو چھوڑے اونچے اونچے پہاڑوں تک کو نگل لیا تھا. نوح علیہ السلام کا آپ آگے سنیں گے, ان کا بیٹا پہاڑ پر چڑھ گیا تھا کہ میں بابا جان مجھے پہاڑ بچا لے گا. اونچے اونچے پہاڑوں تک کو نگل لیا تھا طوفان نوح علیہ السلام نے. اس کا بھی کیا ثبوت ہے کہ پہاڑوں کو نگل لیا تھا؟ اور شواہد کے ساتھ ایک ثبوت یہ بھی ہے کہ جب ریسرچز ہوئی تو بلند ترین پہاڑوں کی چوٹیوں پر سمندری مچھلیوں اور سمندری جانوروں کی ہڈیوں کی شکلیں ملی,
یعنی کہ وہاں پر سمندر پانی وہاں تک آیا تھا. طوفان کا یہ لیول تھا اس طوفان کا. اللہ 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 اکبر. کشتیاں ڈوب جاتی ہیں ذرا سے طوفان میں. ایسے طوفان میں کسی کشتی کا 6 مہینوں تک مسلسل چلتے رہنا, یہ ایسا معجزہ ہے جس کے حوالے سے سائنس آج بھی حیران ہے. لیکن قرآن کے مطابق بڑے بڑے تختوں, میں نے پڑھی یہ بھی آئے, اور میخوں یعنی کیلوں سے بنی اس کشتی کے توازن کے لیے عظیم الشان چٹانوں کے لنگر بنا کر کشتی کے ساتھ جوڑے گئے تھے, جنہوں نے پہاڑ جتنی لمبی لہروں میں بھی کشتی کو ڈوبنے سے بچائے رکھا. سبحان اللہ سبحان اللہ. دن گزرتے گئے, کشتی کی تعمیر جاری رہی, یہاں تک کہ کشتی مکمل ہو گئی. کشتی مکمل ہو گئی. اب کیا؟ کل عرض کریں گے انشاءاللہ. بریک کے بعد حاضر.